زندگی کا سفر اور قدرت کا حسن ایبٹ آباد کی وادیوں میں۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہوں آپ سب؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ میں بھی بالکل ٹھیک اور خیریت سے ہوں۔ آج ہم آپ کو لے جا رہے ہیں پاکستان کے خوبصورت شہر ایبٹ آباد کے دلکش راستوں پر، جہاں پر پہاڑ، ہر درخت اور ہر بادل کچھ کہنے کو بےتاب نظر آتا ہے۔ زندگی بھی ایک سفر ہی تو ہے، جیسے یہ پیچیدہ راستے، چڑھائیاں کبھی اترائیاں، ہمیں یہی سکھاتے ہیں کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے اور ہر تھکن کے بعد ایک خوبصورت منظر ہمارا انتظار کرتا ہے۔ یہ ہوائیں، یہ سبزہ، یہ خاموش پہاڑ ہمیں قدرت کی عظمت کا احساس دلاتے ہیں۔ ایبٹ آباد صرف ایک شہر نہیں، یہ ایک سکون ہے، ایک زندگی ہے جو دل کی دھڑکنوں کو نرم کر دیتی ہے۔ جب ہم روزمرہ کی زندگی سے تھک جاتے ہیں تو ایسے قدرتی مناظر میں وقت گزارنا دل کو راحت دیتا ہے۔ ایسے لگتا ہے جیسے اللہ کی نعمتیں ہر طرف بکھری ہوئی ہو۔ اگر ہم ذرا غور کریں تو ہر منظر ہمیں ایک سبق دیتا ہے۔ خاموشی میں بھی پیغام ہوتا ہے، تنہائی میں بھی سکون ہوتا ہے، اور سفر میں بھی منزل چھپی ہوتی ہے۔ تو آئیے چند لمحوں کے لیے دنیا کی فکر چھوڑ کر قدرت کی ان حسین وادیوں میں گم ہو جائیں اور رب کی بنائی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ پیارے دوستو، یہ سی ایم ایچ ہاسپٹل کا ایریا ہے، جہاں سے گزرتے ہوئے اب ہم جا رہے ہیں مین ایبٹ آباد کی طرف۔ کوئی کام تھا ہمیں بازار میں، تو میں نے سوچا کہ آپ سے بھی شیئر کریں یہ راستے۔ دیکھیں کتنے پیارے لگ رہے ہیں ایبٹ آباد کے۔ جی تو پیارے دوستو، کیسے لگا آپ کو ہمارے ساتھ یہ سفر؟ یہ نیچر کا حسن ہر پل نیا نظارہ دیتا ہے، یہ پل ہمیشہ یادگار رہتا ہے۔ تو آپ بھی دیکھیے یہ ایبٹ آباد کی خوبصورتی اور یہ منظر کس طرح لگ رہا ہے آپ کو۔ 4 بجے کے ٹائم ہے یہ، اور موسم اتنا خوبصورت ہو گیا تھا، بارش بھی شروع ہو گئی تھی ساتھ ساتھ۔ اور یہ ہم جا رہے ہیں ایبٹ آباد بازار کی طرف۔ ابھی بازار شروع ہو جائے گا اور یہیں سے لیڈی گارڈن بھی شروع ہو جائے گا، تو وہ بھی دیکھیے گا دوستو۔ ایبٹ آباد کا مشہور گارڈن ہے یہ لیڈی گارڈن۔ اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے دوستو، تو ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کرنا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ پیارے دوستو۔ تو یہ ابھی لیڈی گارڈن کا ایریا شروع ہو گیا ہے، یہ ہے لیڈی گارڈن، اور لوگ دور دور سے یہاں پر سیاح آتے ہیں سیر کے لیے، لیڈی گارڈن دیکھنے کے لیے۔ ابھی یہاں سے لیڈی گارڈن کا ایریا شروع ہو گیا ہے، تو آگے ویڈیو جہاں تک ہوگی وہیں تک یہ راستہ چلے گا لیڈی گارڈن کا۔ یہ سارا ایریا ہے اس کا، لیڈی گارڈن کا۔ اللہ حافظ پیارے دوستو۔